اے غریب آدمی بدو، رات کے وقت وہ کہیں بیچارہ صبح سے چلا تھا، مدینے پہنچتے اسے رات ہو گئی، اس نے ڈرتے ہوئے نا خیمہ ہی باہر لگا لیا، جہاں رات ہوئی نا آدھی رات کو کوئی ایک دو بجے سمجھ لے پہنچا مدینے، اس نے باہر نے خیمہ لگا لیا، بیوی اس کی امید سے تھی، بچے کی ولادت کا وقت قریب آ گیا، بیمار ہو گئی، اس نے خیمہ لگایا، بیوی اندر ہے، حضرت عمر فاروق گشت پہ تھے رات کو، ساتھ ایک غلام تھا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے وہ آگ جل رہی ہے تھوڑی سی، پتا کرو کون ہے، تو آپ کا غلام پتا کرنے گیا تو بدو نے ڈانٹ دیا، کہنے لگے جاؤ تمہیں کیوں بتاؤں، حضرت عمر خود گئے، کہنے لگے مسافر بھائی بتا تو صحیح، کہنے لگا جی چھوڑے میں آپ کو کیوں بتاؤں، میں کون ہوں کیسے آیا ہوں، فرمایا خیمے کے اندر سے کراہنے کی آواز آتی، کوئی درد سے چیخ رہا ہے، بتا ہمیں بات کیا ہے، کہنے لگا جی میں فلاں بستی فلاں علاقے کا ایک غریب ہوں، امیر المومنین عمر فاروق سے ملنے آیا ہوں، اور رات ہو گئی ہے تو یہاں خیمہ لگایا ہے، صبح میں ان سے مل کے چلا جاؤں گا، تو رات کو تکلیف دینا پسند نہیں کیا، تو میری بیوی امید سے تھی، اب بچے کی ولادت کا وقت قریب ہے، پاس کوئی نہیں، حضرت عمر کہنے لگے تو ٹھہر میں ابھی آیا، چہرے پہ نقاب ہے، اسے بتایا نہیں میں ہی امیر المومنین، عمر دوڑے گئے اپنی زوجہ سے، کہنے لگے اگر تجھے بہت بڑا اجر مل رہا ہو تو حاصل کرے گی، کہا کروں گی، تو کہنے لگے چل پھر میرے ساتھ، بہت بڑا اجر ہے، ایک دوست کے ہاں ولادت کا وقت ہے، ضرورت کی چیزیں ساتھ لے لو، اس عورت نے تھوڑے دانے لے لیے، گھی لے لیا، حضرت عمر سے کہنے لگی لکڑیاں اکٹھی کر لیں، امیر المومنین کونسلر کی بات نہیں بتا رہا آپ کو، میں آپ کو ایم پی اے کی بات نہیں بتا رہا، ایم این اے کی بات نہیں بتا رہا، جو 10 گاؤں کو ملا کے چیئرمین بنا اس کی بات نہیں بتا رہا، اس کی بات بتا رہا ہوں جو 22 لاکھ مربع میل کا حکمران ہے، اس کی بات بتا رہا ہوں جو گلی سے گزرے تو شیطان رستہ ہی بدل جاتا ہے، اس کی بات بتا رہا ہوں جس کے بارے میں میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرا عمر تو وہ ہے کہ 950 سال حضرت جبریل بھی اس کی شان بیان کرے تو عظمت ختم نہیں ہوتی، اتنا بڑا شخص، حضرت عمر نے لکڑیاں اکٹھی کی، اینٹوں کا روڑے لے کے چولہا بنایا، پہنچ گئے، آپ کی زوجہ کہنے لگی یہ تھوڑے دانے ڈال لیں، گھی ڈال لیں، اور ایک لکڑی لے کے اس کو ہلائیں تیار کریں، خود زوجہ اندر چلی گئی، حضرت عمر باہر پکانے لگے، وہ بدو کہتا ہے میں اس طرح کا ان کے ساتھ بہیو کرنے لگا جیسے کوئی کسی چوکی دار کے ساتھ نہیں کرتا، میں نے سمجھا جی عمر نے چوکی دار رکھے آنے جانے والے مہمانوں کا، میں کبھی پانی کا پیالہ مانگتا، کبھی کوئی بات، عمر دوڑے جاتے کبھی پانی لاتے، او مسلمانوں، او میرے رسول کے غلام عزیزو، حضرت عمر فاروق، وہ غلام کہتا ہے میں عمر سے کہتا، میں کہتا غلام پانی لا تو عمر دوڑ کے پانی لاتے، میں کہتا تجھے گھی پکانا بھی آتا ہے، پہلے بھی کبھی پکایا ہے، تو عمر فرماتے کوشش تو کر رہا ہوں، میں کہتا پہلے بھی کبھی تیری بیوی نے یہ کام کیا ہے، تو حضرت عمر کہنے لگے مجھے یاد نہیں، پوچھ کے بتاؤں گا، کہتے ہیں کیا رنگ تھا، کیا انداز تھا، کیا مصطفیٰ کی تربیت تھی، کیا انداز حضور نے سکھائے غلاموں کو، یہ کس طرح کا امیر ہے کہ یہ ہڈیا پکا رہا ہے، پھونکے مار رہا ہے، ایک غریب کے لیے، دیہاتی کے لیے جسے جانتے بھی نہیں، اندر اس شخص کی بیوی کے ہاں بیٹا پیدا ہوا، تو حضرت عمر کی بیوی اندر سے بول کے کہنے لگی، کہنے لگی امیر المومنین مبارک ہو، آپ کے دوست کے ہاں بیٹا پیدا ہوا ہے، جب کہنا امیر المومنین مبارک ہو، تو وہ شخص کہتا ہے میرے ہاتھ کانپنے لگے، اور میں اس طرح دوڑا کہ میری پگڑی گر گئی، میں دوڑا تو عمر نے بلایا کہا کدھر جاتے ہو، کہنے لگا آپ امیر المومنین ہیں، آپ امیر المومنین، آپ عمر ہیں، کیسے کسرا جس کے نام سے کانپے آپ وہ ہیں جسے مصطفیٰ نے دعا مانگ کے اللہ سے مانگا، وہ والے عمر ہیں آپ، جس کے لیے علی المرتضیٰ فرماتے ہیں میں روز دعا کرتا ہوں، وہ والے عمر ہے جس کے بارے میں ابو بکر صدیق نے فرمایا تھا کہ میں اللہ سے کہوں گا مولا جو تیرے محبوب کی امت کے حق میں سب سے بہتر تھا میں اسے خلیفہ بنا کے، وہ والے عمر ہے، عمر امیر المومنین کی بیوی وہ تو خاتون اول ہوتی ہے، وہ تو ملکہ ہوتی ہے، اور تیری بیوی دائی بن کر ایک غریب کے بچے کے پاس بیٹھی رہی ہے ولادت کے وقت، عمر امیر المومنین ہو کے تیری داڑھی ساری دھوئیں سے بھر گئی تو ڈیوٹی کرتا رہا، تو سیدنا عمر رو پڑے اور اس بدو کو سینے سے لگا کے کہنے لگے تجھے پتا نہیں تو کہاں آیا ہے، اس شہر کا پتا ہے، اس نے کہا حضور کہاں آئے، فرمایا یہ میرے نبی کا مدینہ ہے، یہ مصطفیٰ کا مدینہ ہے، یہاں امیروں کا استقبال نہیں ہوتا، یہاں غریبوں کے استقبال ہوتے، یہاں حضور نے اس اسٹیج پہ میرے رسول پاک نے وہ والا رنگ دیا ہے کہ اب غریب سر اٹھا کے جینے لگے ہیں، اب مزدوروں کو عزتیں ملنے لگی ہیں، اب یتیموں نے سر اٹھا لیا ہے کہ ہمارا کوئی سننے والا آ گیا ہے۔